سابق وزیراعظم ڈاکٹر منموہن سنگھ کی سیاسی زندگی پر بنی فلم دی ایکسیڈنٹل پرائم منسٹر پر تنازع ہے کہ بڑھتا جا رہا ہے۔ مدھیہ پردیش کے وزیر اعلی کمل ناتھ کے بیان پر بی جے پی لیڈر شاہ نواز حسین کا کہنا ہے کہ اس فلم میں جن خیالات کو پیش کیا گیا ہے ان پر ایک کتاب پہلے ہی منظر عام پر آ چکی ہے، تب تو اتنا واویلا نہیں مچایا گیا۔ پرائم منسٹر جو مووی آ رہی ہے وہ وچار کی ابھیویکتی ہے، اس میں سنجے بارو کی پستک پر بنی ہوئی فلم ہے اور اس میں وہی بتایا گیا ہے جو دیش جانتا ہے۔ میں نے فلم نہیں دیکھی ہے، لیکن کانگریس اتنی پریشان کیوں ہے؟ منموہن سنگھ جی کو اعتراض نہیں ہوا جب وہ پستک آئی، اور جب پستک پر فلم بن گئی تب کانگریس کے لوگ کیوں پریشان ہو رہے ہیں؟ یہ میرے سمجھ سے پرے ہے۔ مشن 2019 کی تیاریاں زور شور سے جاری ہیں۔ عظیم اتحاد کو استحکام بخشنے کے لیے آج حزب اختلاف کے اہم لیڈروں کی آر جے ڈی صدر لالو پرساد سے ملاقات بھی ہونے والی ہے۔ آر ایل ایس پی کے اپیندر کشواہا دیگر لیڈر ریمس میں لالو پرساد سے ملنے والے ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ ملاقات کرنے والے لیڈروں میں شرد یادو بھی اہم لیڈر رہیں گے۔ ان لیڈروں کا اسپتال میں لالو پرساد سے ملاقات کا مقصد سیٹوں کی تقسیم پر بات چیت ہے۔